بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ تو فرینڈز، آپ کو بتاتے چلیں کہ انڈیا میں عید الفطر کا چاند نظر نہیں آیا، اور وہاں پر جو اعتلال کمیٹی اور دارالعلوم دیوبند نے یہ فتویٰ جاری کر دیا ہے، اور انہوں نے باقاعدہ طور پر اعلان کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ عید الفطر بروز جمعۃ المبارک کو ہوگی، اور کل بروز جمعرات یعنی 13 مئی کو 30واں روزہ ہوگا۔ رمضان شریف کا آپ کو سکرین پر بھی نظر آ رہا ہوگا۔ اور انہوں نے کہا ہے کہ دیوبند کے اطراف میں مطلع ابر الود ہونے کی وجہ سے ہمیں کوئی بھی شہادت موصول نہیں ہوئی، لہذا ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ عید الفطر کا چاند جو ہے کل بروز جمعرات مغرب کے بعد نظر آئے گا، اور اس لحاظ سے کل 30واں روزہ ہوگا رمضان کا، اور عید الفطر 1442 یعنی 2021 بروز جمعۃ المبارک 14 مئی کو ہوگی۔ تو انڈیا کی گورنمنٹ کی جانب سے یعنی انڈیا دارالعلوم دیوبند کی جانب سے یہ اناؤنسمنٹ کی گئی ہے، اور وہاں پر عید بروز جمعہ 14 مئی کو ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔